बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा बहुत सारा सलाम पहुँचे। आयशा अली ने शेखुपुरा से पूछा है कि सर मैं क्या करूँ, मेरी सास मेरे बच्चे की मुसलमानी नहीं होने देती। ये बड़ा अहम मसला है। आप में से बेशतर को तो ये इल्म भी नहीं होगा कि मुसलमानी क्या होती है। इस पे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको इस प्यारे से बच्चे से मिलवा दूँ। इसका नाम मफन है और ये हमारी जो ट्रिपल कोटेड पर्शियन कैट्स फैमिली है उसका ताज़ा मेंबर है और बहुत लविंग और लवेबल है। तो आप में से कुछ लोगों ने कहा था कि अपने पेट्स में से किसी एक को दिखाइएगा, तो इसलिए मैंने ख़ातिन हज़रात, एक तो हम कमाल लोग हैं। नॉर्मल ज़िंदगी को एबनॉर्मल करने के हमें इतने तरीके आते हैं कि इस पे हमें कुछ शायद पीएचडी की डिग्री भी अवार्ड कर जाए। हमारा ख़्याल है कि जो औरतें हैं ये बड़ी मज़लूम होती हैं, शहर में होती होंगी, पर गांव की जितनी औरतें मैंने देखी, और ये आज से 10, 20, 30 साल पहले थी या अब हैं, ये सारी बहुत डाढ़ी और बड़ी मजबूत होती हैं। ये अपनी बात मनवा के दम लेती हैं और इनके मियों की मजाल नहीं होती। कुछ मियाँ होते हैं जो हाथ हाथ उठाते हैं, बात डंडा छोटा कर लेते हैं, लेकिन नॉर्मली मियाँ अपने बाहर के मरबे, खेत, बैल, खलियान उनका ध्यान देते हैं, तो उनका ख्याल होता है घर में ये संभाल ले। अब ये बच्ची लाहौर से ब्याह की शेखुपुरा गई है और उसका पहला बेबी है। बेबी होने के बाद उसे कुछ दिनों के बाद पता चला कि बच्चे की मुसलमानी कराई जाती है। पहले तो उसको समझ नहीं आई कि मुसलमानी क्या होती है, तो फिर किसी ने उसको बताया कि ये अल्लाह के रसूल का भी हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है और बच्चे की सेहत के लिए ज़रूरी है। फिर किसी और ने बताया कि ये तो मुसलमान और नॉन मुस्लिम दोनों के बीच में बुनियादी फ़र्क है, और इसी से जो पुराने जासूस होते थे पाकिस्तान में मुख्तलिफ मुल्कों से आए हुए, ख़ासतौर पर इंडिया से आए हुए, तो उनकी जब कोई पहचान नहीं होती थी, उनको कलमे भी आ रहे होते थे और उनको कपड़े भी वैसे पहनते थे, और उन्हें कब्रिस्तानों से या किसी जगह से पकड़ा गया होता था, तो फिर उनकी आखिर में मुसलमानी चेक की जाती थी। वहीं से पता चलता था कि ही इज़ मुस्लिम और नॉन मुस्लिम। हमने अपने बचपन में देखा कि जब बच्चे पैदा होते थे तो पैदा होने के कुछ दिनों के बाद गांव का जो नाई था उसको बुलाया जाता और वो अपना उसरा बुरा तेज़ करके लाता। फिर घर के बड़े या उस बच्चे का अब्बा बच्चे के पैर पकड़ते, कोई दूसरे उसके हाथ थामते और फिर नाई साहब अपना उसरा तेज़ करके उसकी मुसलमानी कर देते। और उस वक्त वो जुमले के आसपास पूरे ख़ानदान के बच्चे खड़े होते थे और तालियां बजा रहे होते थे और खुश हो रहे होते थे। और आमतौर पे नाई ये कहता था कि वो चिड़िया आई और फुर्र करके उड़ गई, बच्चा उधर देखता था, साथ ही उसकी मुसलमानी हो जाती थी। इसको बुनियादी तौर पर बात की ज़ुबान में ख़तने कहा जाता है, और ख़तने इब्तदाई उम्र में कर देने चाहिए। जैसे जैसे आप लेट होते जाते हैं तो ज़ाहिर है बच्चा थोड़ा सेंसिटिव हो जाता है। बच्चे को बड़े होकर करेंगे तो उसको हया भी आएगी, किसी को बताते हुए भी ख्याल आएगा। नॉर्मली जो इस ज़मीन में रहने वाले लोग हैं वो तो ये करते हैं कि बिल्कुल बच्चों के बचपन में ही, क्योंकि हमारे यहाँ दो चीज़ें बहुत लाजिम मानी जाती हैं, एक तो बच्चों की मुसलमानी या ख़तना और दूसरा उनका अकीका। गांव में आमतौर पे अकीके पर भी लड़ाई होती है। अकीके पे किस किस को बुलाना है, फूफियों को, चाचों को, खालुओं को, यानी जिस पे खुशी मनानी है और आपने एक अल्लाह की हुक्म की फर्माबरदारी करनी है, उसमें से भी नाफरमानी और नाखुशी का मौका ढूंढ लिया जाता है। आमतौर पे आप जानते हैं कि बेटा हो तो 2 बकरे किए जाते हैं और बेटी हो तो 1 बकरा ज़िबा किया जाता है और ये उनका अकीका हो जाता है। और ये भी जो समझदार और सियाने लोग हैं वो बच्चों की अवाइल उम्री में ही ये जो कर लेते हैं ताकि उसकी ज़िंदगी में खैर बरकत के साथ और दुआओं के साथ आगे मामला चला जाए। कई साल हुए मुझे मुल्तान से एक साहब ने और उनकी अहलिया ने रब्ता किया, और उस ज़माने में मैं फूल में था, तो मुझे याद है उसमें एक टेलीफोनो कॉलम होता था। जब उनका फ़ोन आया तो उन्होंने कहा कि अख्तर अब्बास साहब, हम तो बहुत बुरे फंसे हैं और हम बता नहीं सकते, वी आर इन ट्रबल, और प्लीज़ हेल्प अस। और सिर्फ आप ही हैं दुनिया में जो हमारी मदद कर सकते हैं, चूँकि हमारा बच्चा हमारी भी नहीं सुनता, वो सिर्फ आपकी सुनता है, और चूँकि वो आपको पढ़ता है तो उसे किसी तरीके से बताइए। तो जब वो मसला बयान कर रहे थे तो लिटरली मैं अपने ऑफिस बैठा मुस्कुरा रहा था। मैंने ज़िंदगी में कभी ये मसला सुना नहीं था कि 9वीं जमात का बच्चा हो और उसके ख़तने ना हुए हों और माँ बाप उसके ख़तने करना चाह रहे हों और बच्चा डर के भाग जाए, उसके दोस्तों ने बताया हो और उसके अहबाब ने बताया हो कि इससे तो बड़ी ब्लीडिंग होगी और ऐसा होगा और वैसा होगा। तो बचपन में जो हमने देखे थे कि नाई खतना करने के बाद
یہ جو راکھ ہوتی ہے لکڑیوں کی وہ پکڑتے تھے, پکڑ کے اس کے اوپر راکھ لگا کے اوپر پٹی باندھ دیتے تھے, اور بچے کئی دن تک, اگر تھوڑے بڑے ہوتے 3 4 5 سال کے, تو کئی دن وہ اس پہ پٹی باندھ کے ننگے ہی پھر رہے ہوتے تھے. ظاہر ہے اس کو ڈھانکا نہیں جا سکتا ہوتا تھا, تو کچھ مذاق اڑاتے تھے. کیونکہ اکثر گاؤں میں ایک ہی موسم میں بہت سے کام ہو رہے ہوتے ہیں, تو ہر طرف اس طرح کی پٹیاں نظر آتی تھیں, تو عجیب ایک مزہ کا خیز سا منظر ہوتا تھا. پھر جیسے ہم بڑے ہوئے اور شہروں میں آئے تو پتہ چلا کہ جو ہی بیبی پیدا ہوتا ہے تو ڈاکٹر ایک آدھ دن کے بعد وہیں ان کے موقع پہ یہ ختنہ کر دیتے ہیں. اور اب تو چونکہ زمانہ اتنا ماڈرن ہے, یہ پین لیس ہوتا ہے, اور اس کو لوکلی انتھیزیا بھی اگر دینا ہو تو وہ دے دیتے ہیں, اور اس میں پین وین بچے کو نہیں ہوتی. پٹی کرنی ہو تو کر دیتے ہیں, ورنہ اس پہ ہلکی سی میڈیسن لگا دیتے ہیں, اور ایک آدھ دن میں وہ ہیلنگ ہو جاتی ہے. پر یہ کرنا اتنا لازم ہے اور ضروری ہے کہ اس سے بچے کی ساری عمر کی صحت برقرار رہتی ہے, اور بعد میں جنسی طور پہ بھی اس کو پرابلم نہیں ہوتا. اسی بات کو ہمارے ہاں چونکہ شائستگی میں, یا یہ کہنا چاہیے کہ اس کو ذرا اچھا سا نام دیا گیا, تو وہ مسلمانی کرنا ہے. تو اس بچی سے میں نے کہا کہ اپنی ساس سے لڑائی مت کرو, کیونکہ بچے کی مسلمانی تو ہونی ہے, آج ہی تو کل ہو جائے گی. تو بعض ساسوں کو اور سسروں کو یہ زوم ہوتا ہے کہ ہر چیز پہ ہماری مہر لگے. وہ عقیقے پہ بھی فتنہ کریٹ کر سکتے ہیں, وہ کسی کو لین دین پہ بھی, وہ آپ کے گھر مہمان آئیں, آپ کے ماں باپ آئیں, آپ کی گود بھرائی پہ اس پہ بھی لڑائی کر سکتے ہیں. وہ بچے کے لیے کپڑے لے کے آئیں, اس پہ بھی لڑائی کر سکتے ہیں کہ یہ لائیں وہ کیوں نہیں لائے, اور مٹھائی کا ڈبہ اتنا بڑا کیوں آیا, اتنا بڑا کیوں نہیں آیا, اور انہوں نے آ کے مجھے چادر کیوں نہیں دی اور مجھے دوپٹہ کیوں نہیں دیا. سو دے ہیو دا ایکسپرٹیز. وہ کسی بھی جگہ پورے خاندان کی خوشی کو لمحہ بھر میں غارت کر سکتے ہیں. کبھی کبھی ہم سوچتے تھے یہ کم تعلیم کی وجہ سے ہوتا ہے, کبھی میں سوچتا تھا کہ یہ دین سے دوری کی وجہ سے ہوتا ہے, پر دھیرے دھیرے سمجھ آیا سماج میں لوگ اپنے آپ کو منوانے کے لیے اپنی اتھارٹی کا, جس کو ہم مس یوز کہتے ہیں, یہ ولگر یوز آف یور اتھارٹی, اٹس اے ڈرٹی یوز آف یور اتھارٹی, کہ چونکہ آپ کا مقام اور مرتبہ بڑا ہے, عزت والا ہے, احترام والا ہے, جو آپ کو اللہ نے اور اس کے رسول نے دلایا, آپ نے خود نہیں کمایا, یہ آپ کو انہوں نے دلایا. تو بابا اب وہ عزت ملی ہوئی ہے, بچے کے نام رکھنے پہ جھگڑا کر رہے ہیں, بچی کا نام رکھنے پہ جھگڑا کر رہے ہیں, اس کے عقیقے پہ جھگڑا کر رہے ہیں, اس کے کپڑوں پہ جھگڑا کر رہے ہیں, اس کے اسکول پہ جھگڑا کر رہے ہیں, اس کی تعلیم دلانے پہ اور نہ دلانے پہ جھگڑا کر رہے ہیں. سو جھگڑے کا کوئی ایسا موقع جس کے بارے میں آپ سوچتے ہو کہ یہاں تو کوئی نہیں جھگڑے گا. آپ سوچئے سسرال میں عام طور پہ اس پہ ہفتوں نہیں مہینوں فساد رہتا ہے کہ بیٹا کا نام کون رکھے گا. اللہ کے بندو, ایک کا نام تم رکھ لو, نیا بیٹا آئے گا تو اس کو دوسرے کو رکھ لینے دینا. ابھی ایک خاتون نے پچھلے دنوں سوال کیا, رمشا اس کا نام تھا, اس نے کہا کہ سر میرا دوسرا بیٹا ہے اور میرے سسر نے میری جان عذاب میں ڈالی ہوئی ہے, مجھے اس کا نام نہیں رکھنے دے رہے. تو میں نے کہا بی بی جب تیسرا آئے گا اس کا رکھ لینا. ویسے عام طور پہ پنجاب میں یہ روایت ہے کہ جو پہلا بچہ ہوتا ہے اس خوشی میں ننہال کو عام طور پہ ایک مروت میں, محبت میں اجازت دی جاتی ہے کہ اس کا نام وہ رکھ لے. اچھا, یہ صدیوں سے ایسا ہے کہ محبت کے رشتوں میں جب لوگ نام رکھتے ہیں, اور اگر لڑکی کو یا لڑکے کو نام پسند نہ ہو تو نام اس کا جو بھی رکھا جائے وہی ہوگا, لیکن وہ محبت میں اس کا نک نیم رکھ لیتے ہیں, اس کا نام کچھ اور رکھ لیتے ہیں. پھر جیسے بعد میں وہ کہتے ہیں نا کہ مجیب الرحمن عرف مجی یا عرف گلو یا عرف پپو, یا اس کا کوئی اور نام ضرور رکھا ہوا ہوتا ہے جسے المعروف بعد میں کہا جاتا ہے, اور وہی پھر نام اس کا اسٹیبلش ہو جاتا ہے. اگر نہ لڑنا ہو اور تعلقات کو محبت کے دائرے میں رکھنا ہو, احترام کے دائرے میں رکھنا ہو, تو یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے, آسان ہے کہ کچھ چیزوں کو اوور لک کر دیا کریں, ان کے ساتھ لڑنے نہ بیٹھ جا کریں. یہ خطرہ یا مسلمانی آج نہیں تو کل ہو جائے گی, کل نہیں تو پرسوں ہو جائے گی. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے میاں کے ذریعے کہلوا دیں یا سسر کو کہلوا دیں کہ ابا جی جب آپ مناسب سمجھیں کر لیجئے گا. اب چونکہ بچہ ماشاءاللہ صحت مند ہو رہا ہے تو میرا خیال ہے جی دن بھی اچھے ہیں, موسم بھی اچھا ہے, تو جب آپ کا جی چاہے ساس سے کہلوا دیجئے, خود کہہ دیجئے. انفیکٹ آپ بال کو ان کی کورٹ میں ڈال دیجئے, ان کی اتھارٹی کو تسلیم کر لیجئے. یہ جو آپ منہ بناتے ہیں اور دل برا کرتے ہیں کہ ہائے میرے کہنے پہ صبح کیوں نہیں ہو رہا,
تو اگر وہ کہتی ہیں دوپہر کو کریں گے تو دوپہر کو کر لیں، ان سے پوچھ لیں نائی سے کروانا ہے یا کسی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، چونکہ اب ڈاکٹر بھی ماہرین جگہ جگہ بیٹھے ہیں، کچھ کے ہاتھ بہت نرم ہوتے ہیں، پین لیس ہوتے ہیں، جیسے بعض نرسز انجیکشن لگاتی ہیں تو درد بہت شدید ہوتا ہے، اور بعض ایسے لگاتی ہیں کہ سوئی چبھ ہوتی ہیں تو آپ کو علم بھی نہیں ہوتا ہے کب سوئی چبھی اور کب واپس چلی گئی۔ اسی طور پہ جو محبت سے اور پروفیشنلی اس کام کو کرتے ہیں وہ نہ اس کی بلیڈنگ ہونے دیتے ہیں، نہ اس کو پین ہونے دیتے ہیں، اور ایک بالکل سموتھ آرام سے یہ کام ہو جاتا ہے۔ اور بہتر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ بیبی کی برتھ ہو جس ہاسپٹل میں، وہیں کروا لیا جائے، تاکہ بعد میں گھر جا کر یہ خاندانی جو احمقانہ قسم کے جھگڑے ہوتے ہیں اور جس میں آپ پھر تنگ ہوتے ہو اور اپنا خون جلاتے ہو اور اپنے میاں کو بھی جلاتے ہو اور پھر مجھے بتاتے ہو کہ سر مسلمانی نہیں ہو رہی، تو اللہ کرے اس کی مسلمانی ہو جائے، بلکہ ان سب کی ہو جائے جن کی ابھی تک نہیں ہوئی، ورنہ بعد میں پھر آپ تنگ ہوں گے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔